بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. صدق الله العلي العظيم. أعوذ
बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेट्रो वन न्यूज़ और आरकेएस प्रोडक्शन की इश्तराक से पेश की जाने वाली सहरी ट्रांसमिशन नूर सहर, जिसकी एक और नशिस्त लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आपकी होस्ट फ़ायज़ा कामरान की जानिब से आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन इकराम, अल्हम्दुलिल्लाह आज हम 20वां रोज़ा इख्तियार करने जा रहे हैं। अशरा मग़फ़िरत भी हमसे जुदा हो चला है और इतनी तेज़ी से ये दिन गुज़र गए देखते ही देखते, और अभी अशरा एक बाकी है जहन्नुम से आज़ादी का। तो दिल को कुछ सुकून है कि अभी हमारे पास कुछ वक्त है। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी 20वीं सहरी है और आप हमारे साथ पहले दिन से जुड़े हुए हैं। आपका फ़ीडबैक हमें रोज़ाना लाइव मिलता रहता है, जिसके लिए हम अपने नाज़रीन के बेहद शुक्रगुज़ार हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि जो शख्स किसी मुसलमान को मुसीबत से छुड़ाए और उसकी मदद करे तो अल्लाह ताला उसे क़यामत की मुसीबतों से छुड़वाएगा, और जो किसी मुफलिस गरीब पर किसी मामले में आसानी करे अल्लाह पाक दुनिया और आखिरत में उस पर आसानी फरमाएगा, और जो शख्स किसी मुसलमान की पर्दापोशी करे अल्लाह पाक उसकी पर्दापोशी फरमाएगा, और जब तक बंदा अपने मुसलमान भाई की मदद में लगा रहता है अल्लाह पाक भी उसकी मदद में लगा रहता है। सुभान अल्लाह। और आज से नाज़रीन इकराम, जैसा कि हम सब जानते हैं, इतिकाफ़ के सिलसिले का भी आगाज़ हो रहा है। हमारे बहुत से भाई बहन ऐसे हैं जो आज से इतिकाफ़ में बैठेंगे और कुछ दिन बाद भी बैठेंगे। तो आप सबसे गुजारिश है कि हमें और हमारी पूरी टीम को, मेट्रो वन न्यूज़ की पूरी टीम को, और मुझे और ज़ीशान को और हमारी पूरी टीम को, आरकेएस प्रोडक्शन को, अपनी ख़ास दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। हमारे साथ बड़ी खूबसूरत आवाज़ में अपने मखसूस अंदाज में तिलावत कलाम पाक कर रहे थे अमीर हुसैन अनवारी। अस्सलाम वालेकुम, आपको बहुत खुश आमदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। और मेरे साथ ज़ीशान भी यहाँ मौजूद होते हैं मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम देने के लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फ़ायज़ा कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। और तमाम देखने और सुनने वालों को ज़ीशान अज़हर की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल जैसे फ़ायज़ा ने कहा कि आज हम 20वां रोज़ा इख्तियार करेंगे, यानी अशरा मग़फ़िरत भी हमसे जुदा हो जाएगा। और आज लड़के जो हैं वो रुख करेंगे मस्जिदों का, यानी असर की नमाज से पहले वो घर से रुख़सत लेते हैं और असर की नमाज के बाद फिर वो एतकाफ़ में बैठ जाते हैं। एतकाफ़ में बैठना यानी दुनिया से आपका राब्ता मुनक़ता होकर खुदा से राब्ता जुड़ना या खुदा के करीब होना, उसको एतकाफ़ कहा जाता है। आजकल फ़ायज़ा माज़रत के साथ के लड़के जो हैं वो सेल्फ़ीज़ लेकर अपलोड कर रहे हैं, स्टेटस अपलोड किया जा रहा होता है। तो भाई जब आप अल्लाह के रास्ते में जाते हैं तो दीन हक पे जो रास्ता बताया गया है उसी को इख्तियार करें। वहाँ पर जाकर ना ही आप फ़ोन कॉल्स कर सकते हैं, आप सिर्फ मर्दों से बात कर सकते हैं, और बहालत मजबूरी अगर आपको किसी से बात करनी है तो वो सिर्फ आपकी वालिदा हैं जिससे आप बात कर सकते हैं। आप अपने महरम रिश्ते यानी बहन से भी बात नहीं कर सकते, क्योंकि एतकाफ़ ख़त्म होने का ख़तरा होता है। तो आपको जो है वो कॉल्स पर ज़्यादा टाइम नहीं गुजारें, क्योंकि आप सिर्फ दुनिया से रुखसत लेकर मस्जिद में नहीं बैठे, बल्कि आप अल्लाह के करीब होने बैठे हैं। और ये याद रखें कि जम के अगर आप तौबा कर लेते हैं तो यकीन करें कि अल्लाह ताला आपको गुनाहों से बचाता है, क्योंकि शैतान का गलबा आप पर ख़त्म हो जाता है। आपके अंदर जो बुराइयाँ, जो कहते हैं ना कि कोताहियाँ आपकी ज़िंदगी में रच बस जाती हैं, अल्लाह ताला उसको ऐसे धो डालता है जैसे वो कभी थी ही नहीं। और फिर जब आप बाहर निकलते तो आप खुद देखें कि आप 10 दिन अगर चेहरा नहीं देखते और फिर आप नूर देखें अपने चेहरे पर, और फिर आप इस यकीन से जो है वह एतकाफ़ ख़त्म करे अपना कि अब मैं 5 वक्त की नमाज नहीं छोड़ूंगा, तो देखिए कामयाबी आपके कदम चूमेगी। इसी तरीके से बहनों का भी है कि जब आप एतकाफ़ के लिए जाएं तो हमें बहन भाइयों को सिर्फ ये रिक्वेस्ट है कि मुझे, फ़ायज़ा को, हमारी इंटायर टीम ऑफ आरकेएस प्रोडक्शन, तमाम मेट्रो वन की टीम, हमारी फैमिली को अपनी दुआ में ख़ास याद रखें। फ़ायज़ा आज शायद लास्ट फ्लाइट है जो कि उम्रा ज़ायरीन उम्रे के लिए जा रहे हैं, तो आपसे भी जो है वो दरख्वास्त यही है कि ख़ास हमें दुआओं में याद रखिएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आका के जब सरकार के दरबार में हाजिर हों तो वहाँ जाकर ये कहिएगा कि कुछ मंगते आपके हाज़िरी के लिए मुंतज़िर हैं, उनको भी बुलावा भेजें ताकि हम भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पर आएँ और वहाँ पर दुरूद व सलाम पढ़ सके। खाना काबा का वो मंज़र जो कि आप 7 चक्कर काटते हैं, अल्लाह ताला हमें भी नसीब करे वहाँ पर तहज्जुद की नमाज़ पढ़ना, और साथ ही साथ उम्रे की फ़राइज़ अदा करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। इसी के साथ फ़ायज़ा हमारे साथ कौन कौन मौजूद हैं आप बताएं, उसके बाद हम ब्रेक की तरफ जाएंगे। बिल्कुल, आज हमारे साथ बहुत खुसूसी मेहमान मौजूद हैं, डॉक्टर सईद तालबी निया, डायरेक्टर खाना फरहंग ईरान कराची। अस्सलाम वालेकुम, आपको बहुत खुश आमदीद कहते हैं। आपके साथ
नजमुद्दीन मौसवी PRO ईरान कल्चर सेंटर कराची। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपको भी बहुत खुश आमदीद। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया धन्यवाद। आप लोग वक्त निकाल के हमारे प्रोग्राम में शरीक हुए और आपसे यकीनन हम आगे बात बिल्कुल करेंगे, जी, लेकिन बहुत इस मेहरबानी। वक्त एक हमें वक्फे का कहा जा रहा है। बिल्कुल जी। वक्फे से वापस आके फिर हम आप बिल्कुल जी, बात को जारी रखेंगे। बिल्कुल जी, इसी के साथ एक वक्फा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी, तो एक मरतबा फिर खुश आमदीद कहते हैं आपको नूर सहारसारी ट्रांसमिशन में। और सबसे पहले मैं आज अपने स्पॉन्सर्स का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, रोज़ाना की तरह, जिनकी वजह से ये मुमकिन हो सका कि हम ये ट्रांसमिशन आप तक पहुंचा सकें। हमारे स्पॉन्सर्स में शामिल है पावर ईगल्स, जिनका कहना है कि पाकिस्तान और मिडिल ईस्ट की नंबर 1 कंपनी है। आज ही आप इनको ज्वाइन कीजिए और घर बैठे ऑनलाइन माहाना लाखों रुपए कमा सकते हैं। जिसका तरीका ये है कि वेबसाइट एड्रेस आपको नज़र आ रहा होगा और इंस्टाग्राम ID, वहाँ जाइए, आपको एक फॉर्म मिलेगा, उसको फिल कीजिए और सबमिट कर दीजिए और जुड़ जाइए पावर ईगल की टीम के साथ। इसके साथ अल-आबिद एजुकेशनल सोसाइटी, दी ग्रेसफुल ग्रामर हाई स्कूल, जावेद पब्लिशर्स, बोलती किताबें, एक्वा इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट्स का एक जाना माना नाम, अलगौसिया हैदराबादी यखनी पुलाव, प्रॉपर्टी की दुनिया में एतमाद का नाम, हब ऑफ प्रॉपर्टी, न्यू टाउन डेयरी, हर्पल ताज़ा चाय बाय स्पेक्टो, रीको सिरप बनाने वाले मूव फार्मा, वाइटल टी, जिनका कहना है वाइटल पियो ज़िंदगी जियो, रूह अफ़ज़ा नेमतों में बरकतों का कमाल, ये सुनहरा सा लाल, और इसके साथ हया नूर अबायाज़ एंड एसेसरीज़। और अगर बात करें आज के वार्डरोब की, तो आज का वार्डरोब हमें जी अताइज की जानिब से भेजा गया है। थैंक यू सो मच। तमाम स्पॉन्सर्स का बेहद शुक्रिया अदा करते हैं। और गेस्ट से आपका तारुफ हो चुका है। आज हमारे पास एक बहुत खुसूसी ग्रुप, अनवारुल हुदा ग्रुप, यहाँ तशरीफ़ लाया है और अस्माउल हुस्ना पढ़ेंगे और कलाम भी आपको सुनाएंगे। सादिक मोहल्लाती, हुसैन अरबिस्तानी, मेहंदी गरीबी और अहमद रज़ा ज़ैदानी को मैं अपने प्रोग्राम में बहुत खुश आमदीद कहती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और आपसे गुजारिश करूँगी कि अस्माउल हुस्ना पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलिल्लाहिल अस्मा
माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। और आपको बताते चलें कि इनका ताल्लुक जो है सबका तुर्किया से है और अब में ईरान से है। और साथ साथ हमें क्योंकि ज़ुबान नहीं आती तो हमें यहाँ पे मौजूद है नजमुद्दीन मूसा, PRO ईरान कल्चर सेंटर कराची जी, नजमुद्दीन मूसा साहब, आपको खुश आमदेद कहते हैं। और क्योंकि आज आपकी मावनत नहीं होगी तो हमारी बात नहीं होगी सर से, तो मेरा आपसे सवाल होगा, आप उनसे इसको ट्रांसलेट करके हमें बताएंगे। तो सर से मेरा ये सवाल है कि क्योंकि आपका ताल्लुक जो है ईरान से है, तो ईरान में और पाकिस्तान में क्या सेम कल्चर है रोज़ों का? वहाँ पर भी सहर व अफ्तार जो है वो करवाई जाती है या वहाँ पर ऐसा कल्चर नहीं है? میپرسن این فرهنگ ماه رمضان چه تفاوتی بین ایران و پاکستان است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اولا تشکر میکنم از دعوت بنده و تبریک عرض میکنم ماه رمضان رو به همه پاکستانی‌های عزیز. سب سے پہلے میں آپ لوگوں کا چینل کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور پورے پاکستان کے جو سامعین ناظرین کے خدمت میں ہیں، میں ماہ مبارک کے رمضان کے حوالے سے میں مبارکباد تبریک پیش کرتا ہوں. بیشتر اشتراکات هست بین ایران و پاکستان، منتها بخوام یک تفاوتی رو عرض بکنم اینه که در ایران بعد از افطار مراسمات مختلفی برگزار میشه، حتی جشنهای رمضان برگزار میشه، منابر برقرار هست، علما منبر میرن، جلسات قرآنی هست و معمولا ایرانی ها چند ساعت بعد از افطار در برنامه ها شرکت میکنن، هم از تلویزیون و هم در مراکز قرآنی و حتی مراکز تفریحی. یعنی صبح چون روزه هستن و جای نمیتونن برن، با اتفاق خانواده میرن در مراکز تفریحی و اونجا در کنار خانواده گاهی افطار میبرن و گاهی هم بعد از افطار میرن و در کنار خانواده هستن. اکثر جو ہمارے کلچرل آئٹمس ہیں ماہ رمضان کے حوالے سے جو بھی رسومات ہے وہ مشترک ہے، کوئی زیادہ بحیثیت مسلمان کوئی اتنا فرق نہیں ہے، لیکن جو کچھ فرق تھوڑا بہت جو میں دیکھ رہا ہوں اس میں یہ کہ ہمارے وہاں زیادہ ایکٹیویٹیز ہوتی ہے افطار کے بعد. اچھا اوکے جی، افطار کے بعد چونکہ دن میں روزے میں ایکٹیویٹیز سارے روزے میں تھکے ہوئے نڈال ہوتے ہیں اور مشکل ہوتا ہے. رمضان کے افطار کے بعد بہت سارے کچھ مذہبی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہے، جو کلچرل ایکٹیویٹیز ہوتی، سوشل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، مطلب پہ آپ کسی کے ساتھ فیملی کے ساتھ کہیں گھومنا جانا، آؤٹنگ کرنا، اور آپ کے مذہبی کوئی پروگرام جو آپ کے پریچنگ ہے، جو آپ کے لیکچرز وغیرہ ہیں، سیمینارز ہے، اور یہ ساری چیزیں جو ہے ان کی جو ریفلیکشن جو آپ کے میڈیا کے اوپر بھی نظر آتا ہے. اور بہت سارے چونکہ جب روزہ رکھیں گے تو روزے میں تو ادھر ادھر جانا مشکل ہوتا ہے، سارے تھکے ہوتے ہیں، اس لیے تو بہت سارے فیملیز جو ہے وہ پارکوں میں چلے جاتے ہیں، حتیٰ کہ وہ آپ کے افطاری اور کھانے کی چیزوں کو بھی لے کے. تو رمضان کے راتوں میں دن کے نسبت جو ہے وہ زیادہ جو ہے اس میں رونق ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے. اور وہ مطلب افطار جب لے کر جاتے ہیں تو پھر سب کو گیٹ ٹوگیدر ہوتا ہے، کیونکہ پارک میں جو لوگ آتے ہیں تو سب کچھ وہ دیکھتے ہیں. اچھا جی، ایک چیز اور مجھے یہ بتائیں کہ جب رمضان کریم آتا ہے ایران میں تو وہاں پر بھی کیا بچت بازار لگتے ہیں؟ وہاں پر بھی قیمتوں کو ڈاؤن کر دیا جاتا ہے، یعنی 60% آف، 70% آف ایسا ہے یا نہیں ہے؟ اور ایران کا سب سے اچھی بات مجھے جو لگتی ہے کہ وہاں پہ لیرا، اگر آپ کرنسی جو ہے وہاں پہ تومان ہے، ایران میں تومان ہے، لیرا ترکی کا. اچھا، جو ان کا ہے تو آپ کا مطلب کچھ آف جو ہے وہ دیتے ہیں اس پہ؟ یعنی آپ کا جیسے اگر کچھ جیسے ہماری مشروب ہیں اس پہ کچھ آف ہیں یا فروٹ پر کچھ؟ صحیح، سمجھ گیا. میگن که مثلا که تو ماه رمضان بعضی از کشورها مثلا که بازارهای تخفیف مخصوص ماه رمضان دایر میشه، جاهای مناطق مختلف بعضی چیزها تخفیف میدن، که تو ایران هم همینطور مثلا که بازار خصوصی ماه رمضان که برای روزه‌دارا و مردم که تحصیلات برای ارائه تحصیلات مردم این گونه بازارها دایر میشه. بله، در ایران این شکلش فرق میکنه. در ایران این تخفیفات از ناحیه دولت برای کارمندان و کارگرها سبد کالای رمضان میدن، اهدایی از طرف دولت و شرکت‌های خصوصی و به اصطلاح در واقع این تخفیف رمضان به این شکل قرار میگیره. دولت هم میاد قیمت‌ها رو کنترل میکنه که تورم نشه در ماه رمضان
و در واقع بازارها رو پر میکنند که مردم بتونن از کالاهای ماه رمضان استفاده کنن. و موضوع دوم اینه که افطاری ها زیاده، یعنی خود مردم در محلات، در مناطق، در مساجد فقرا رو پیدا میکنن. گروه های جهادی ما میگیم، اینا میرن به فقرا کالای رمضان میدن. عموماً عام طور پر ایک بازار کے طور پر، بچت بازار کے طور پر اس طرح کے بازار رمضان کے حوالے سے مخصوص لگتے نہیں ہیں، لیکن گورنمنٹ کی طرف سے خصوصی اہتمام یہ ہوتا ہے کہ سینٹرلی جو ہے وہ گورنمنٹ رمضان کے لیے وہ ساری چیزوں میں جو ہے وہ کمی، قیمتوں میں کمی کا اعلان کرتی ہے، اور اس کے اوپر باقاعدگی سے جو ہے وہ گورنمنٹ رمضان میں کنٹرول کرتی ہے. اس کے علاوہ جو ملازمین ہوتے ہیں، جو گورنمنٹ کے ملازمین ہوتے ہیں، اس کے اسپیشل جو پیکیجز جو ہیں، ان کے جو راشن اور وہ جو بھی ضرورت کی عید کے لیے، رمضان کے لیے جو چیزیں ہیں، وہ اسپیشل بہت کم قیمت پہ وہ پرووائڈ کرتے ہیں. اور جو بھی پرائیویٹ کمپنیاں ہوتی ہیں وہ اپنے ملازمین کے لیے وہ پیکیجز دیتے ہیں خصوصی طور پر رمضان کے لیے. اور اس کے علاوہ اہم چیز یہ ہوتی ہے کہ وہ افطاری کے خاص اہتمام ہوتے ہیں وہاں پہ، کہ مختلف علاقوں میں جو ہے جو محتاج ہوتے ہیں ان کو جمع کیا جاتا ہے، اور ان کو کھانا، افطاری وغیرہ پرووائڈ کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی ضروریات کی چیزوں کو بھی جو پیسے والے جو ہیں وہ صاحب حیثیت ہے وہ ان کو پرووائڈ کرتے ہیں. زبردست زبردست، کیونکہ یہ ہمارے مہمان ہیں، پاکستان آئے ہیں، تو ان سے پوچھیں گے کہ ان کا وزٹ کیسا رہا اور ان کو کتنا پیار ملا اور کیا انہوں نے پایا یہاں پر. یہ جانیں گے بریک کے بعد، اور بریک سے واپس آتے ہیں تو پھر مزید باتیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی، آپ نے کہیں نہیں جانا، کیونکہ آج واقعی میں انٹرسٹنگ شو ہو رہا ہے. کہتے ہیں کہ کچھ چیزوں پہ آپ کی رسائی نہیں ہوتی ہے، تو فائزہ یہاں پہ وہ چیزیں کنفرمڈ ہو رہی ہیں کہ آپ مکمل نہیں ہیں، اور یہیں پر اللہ تعالیٰ کی ذات صرف مکمل ہے، جس کو ہر چیز پر قادر ہے، اور وہ واحد ذات ہے جو صحیح رستہ دکھاتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں صرف اپنا محتاج کرے. آمین ثم آمین. اسی کے ساتھ ایک وقفہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی ناظرین، تو ایک مرتبہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو اپنی سحری ٹرانسمیشن نور سحر میں. اور آج ایک بہت ڈفرینٹ پروگرام یقیناً آپ کو دیکھنے کے لیے مل رہا ہے، اور ہمیں بھی بہت اچھا لگ رہا ہے. ہمارے ملک میں مہمان آئے ہیں ایران سے. میں پوچھنا چاہوں گی ڈاکٹر سعید سے کہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے ہمارے ملک میں آنا؟ آپ کو کیا ڈفرینٹ لگ رہا ہے؟ آپ کو یہاں کے کون سا علاقہ، کون سا شہر پسند آیا؟ کون سی ڈشز اچھی لگی؟ اس بارے میں ہمیں کچھ بتائیے. میپرسن مثلا که اینجا که آمدی چی احساسی جدیدی، احساس تازه‌ای در پاکستان و چی تفاوتی بین ایران و پاکستان دیدین شما؟ غیر از آن مثلا جاهایی که اینجا گشتین دیدین، کدوم جا، کدوم منطقه، کدوم شهر به نظر شما مثلا که جالب بوده یا هست؟ سوال خیلی خوبی بود. من تصورم از پاکستان بالکل عوض شده، یعنی من اصلا این چیزی که الان میبینم تصورم این نبود. مردمی با محبت، قانع و مردمی هستند که نقزن نیستند، به قول ما ایرانی‌ها شکرگزار هستند و این صفات بسیار خوبیه. یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے جو مجھے یہاں کے لوگوں کی جو ان کی کوالٹیز کے بارے میں، ان کے عادات، ان کے رسوم کے بارے میں میری کچھ معلومات نہیں تھی زیادہ. یہاں آ کے مجھے پتہ چلا کہ یہ یہاں کے لوگ بہت انسان دوست لوگ ہیں اور بہت صمیمی لوگ ہیں، بہت مخلص لوگ ہیں، جو ہے وہ مطلب اس کے اندر کوئی بناوٹ نہیں ہے. جو بندے جو ہے وہ سچے دل کے لوگ ہیں یہاں کے. بہت شکریہ. تو کیا آپ پہلی دفعہ پاکستان تشریف لائے ہیں؟ ان شما اور یہ تو آپ کے کو بتا دیا، یہ ہمارے ڈائریکٹر ہیں میریکلچر سینٹر کے، تقریباً یہ پونا 2 سال سے یہاں موجود ہیں. اچھا اچھا اچھا، یعنی کہ یہ جو گروپ ہے یہ خالی یہ ابھی تازہ آئی ہیں رمضان میں 3-4 دن ہوئے. صحیح. تو اتنے پورے عرصے میں آپ کو کون سی ڈشز ہماری اچھی لگیں اسپیشلی رمضان کے حوالے سے؟ راجب غذاہائی کے مثلا کہ لازم بین غذای ایران و پاکستان خیلی تفاوت فرق ہے. چه غذاهایی مثلا که اینجا خوشتون آمده که به نظر شما؟ غذاهای پاکستان خیلی تنده. ایرانی‌ها اینقدر فلفل نمیزنن، یعنی واقعا اینجا پاکستانی عادت کردن، ولی ایرانی‌ها فلفلشون خیلی کمه، ادویه خیلی کمه. کھانے جو پکاتے ہیں تقریباً دونوں میں سیم ہے، جو چیزیں پکاتے ہیں اس میں کوئی الگ نہیں ہوتا، لیکن فرق ہے بیسکلی جو ہے وہ مرچی کا. اچھا. تو جو مرچی یہاں استعمال ہوتی ہے تو اس کو تو وہاں پہ وہ تو اس کو برداشت نہیں کر سکتے ہیں. ایران میں بھی مرچی استعمال ہوتی ہے لیکن بہت انتہائی کم.
یہاں بہت زیادہ ناقابل تحمل علی بریانی غذائے وہ پاکستانی جی پسندیدہ ان چیزوں میں سے یہاں جو ملتی وہ بریانی ہے. بالکل ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ پاکستان میں کوئی آئے اور بریانی نہ کھائے اور بریانی کا ذکر نہ ہو. موسٹ فیوریٹ ڈش ہے, بالکل جی, آل اوور دا ورلڈ مشہور ہو چکی ہے اب تو, یہاں تک کہ جو ہمارے کرکٹرز وغیرہ بھی آتے ہیں دوسرے ممالک سے وہ بھی بہت پسند کرتے ہیں. چلیں ہم آگے اور بات کریں گے. اب میں چاہوں گی کہ ہمارے پاس انوار الہدیٰ طوا شیخ گروپ جو موجود ہیں, ہم ان سے ایک کلام اور سننا چاہیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد المبعوث من خالق الورى محمد المبعوث من خالق الورى إلى خلقه طرا نذيرا وهاديا وآتاه آيات الكتاب منيرة وآتاه آيات الكتاب منيرة تضيء لتاليها وسبعا مثانيا وجاء بفرقان بدا نوره لنا وجاء بفرقان بدا نوره لنا كما لاح نور الشمس في الأفق باديا محمد المبعوث من خالق الورى لزمت باب أمير الأنبياء ومن يمسك بمفتاح باب الله يغتنمي إن جل ذنبي إن جل ذنبي عن الغفران لي أمل في الله يجعلني في خير معتصم يا لو شفك الوجد لو شفك الوجد لم تعدل ولم تلمي
ورحمته وبغية الله من خلق ومن نسب وصاحب الحوض يوم الرسل سائلة متى الورود وجبريل الأمين ضمين محمد صفوة الباري ورحمته وبغية الله من خلق ومن نسب وصاحب الحوض يوم الرسل سائلة متى الورود وجبريل الأمين ضمين يا رب صل وسلم ما أردت على نزيل عرشك خير الرسل كلهم وصل ربي على آل له نخب جعلت فيهم لواء البيت والحرم وصل ربي على آل له نخب جعلت فيهم